आदाब नाजरीन, प्रोग्राम उर्दू दुनिया में आप सभी का खैर मकदम। मैं हूं सैयद अहमद जिलानी और मैं हूं आपके साथ सना वारिस। चलिए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम उर्दू दुनिया में हम सबसे पहले बात करते हैं कौमी उर्दू कौंसिल के एक उर्दू कंप्यूटर सेंटर की। कौमी कौंसिल बराए फरोग उर्दू ज़बान ने पूरे मुल्क में अपनी सरगर्मियों के दायरे को फैला रखा है और इसी के तहत कौंसिल ने मुख्तलिफ इलाकों में उर्दू ज़बान के जरिए कंप्यूटर की तालीम देने वाले मुतादिद मरकज कायम कर रखे हैं। इनमें तलबा को उर्दू और कंप्यूटर दोनों की तालीम दी जाती है ताकि उर्दू ज़बान रोजगार से जुड़ सके। रियासत जम्मू कश्मीर के मौसम गर्मा की दारुल हुकूमत श्रीनगर के शालटैंक क्रॉसिंग इलाके में बरसरकार ज़ैनुल आबिदीन ट्रेनिंग सेंटर उर्दू तलबा को बहुत कम खर्च पर कंप्यूटर की तालीम दे रहा है। कौमी उर्दू काउंसिल की निगरानी और मावनत से काम करने वाला ये मरकज भी तलबा और तालिबात को एक साला कंप्यूटर डिप्लोमा कोर्स मुकम्मल करने की सहूलत देता है। रियासत जम्मू कश्मीर की गरमाई दारुल हुकूमत श्रीनगर में ज़ैनुल आबिदीन ट्रेनिंग सेंटर में NCPUL का यह सेंटर गुज़िश्ता कई सालों से कामयाबी के साथ चल रहा है। श्रीनगर के शालटैंक क्रॉसिंग इलाके में वाक़ा इस सेंटर में ज्यादातर गरीब और मुतवस्सित तबके के तालिब इल्म कंप्यूटर की तालीम हासिल करते हैं। कौमी उर्दू कौंसिल की पॉलिसी के मुताबिक इस कंप्यूटर सेंटर में भी इक्तिसादी एतबार से कमजोर तलबा को दाखिले में तरजीह दी जाती है। इस मरकज से अब तक सैकड़ों नौजवान तलबा उर्दू कंप्यूटर कोर्स का डिप्लोमा हासिल कर चुके हैं और इनमें से मुतअद्दिद अफराद को मुख्तलिफ जगहों पर या तो मुलाजमत मिल चुकी है या वो खुद अपना कारोबार करके बेहतर जिंदगी गुजार रहे हैं। पिछले हम 2 साल से हम NCPUL के थ्रू यहाँ पे कोर्स करवाते हैं। एसोसिएशन हमारी नैलेट से है, तो कोर्स हम 1 साल का करवाते हैं, 1 ईयर कोर्स। 1 ईयर कोर्स में हमें इनको पहले तो हम बेसिक नॉलेज देते हैं, कंप्यूटर के बेसिक नॉलेज। तो इस पर एडमिशन गाइडलाइंस ऑफ जो हमें मिली है नैलेट के थ्रू, उस एडमिशन गाइडलाइंस के थ्रू उसको फॉलो करके हम यहाँ पे एडमिशन्स, चाहे वो 10+2 हो या 10th पास के हो बच्चे जो निकलते हैं, तो वो यहाँ पे वो कोर्स कराते हैं। ज़रूरी नहीं है 10+2, हम ग्रेजुएशन या PG के बाद जो लड़के आते हैं उनको भी हम यहाँ पे कोर्स करवाते हैं। रियासत जम्मू कश्मीर की सरकारी ज़बान उर्दू है। चुनाचा देखा जाए तो ये कंप्यूटर सेंटर जरूरतमंद तलबा को सरकारी तौर पर तस्लीम शुदा डिप्लोमा देकर इन्हें रियासत में ही सरकारी व गैर सरकारी मुलाजमतें हासिल कराने का जरिया भी बन रहा है। सेंटर से मिलने वाला डिप्लोमा जम्मू कश्मीर के गरीब तलबा के काफी काम आ रहा है। तालिब इल्म अच्छी तरह जानते और मानते हैं कि गैर सरकारी निजी इदारों से कंप्यूटर की तरबियत का 1 साला कोर्स मुकम्मल करना कोई आसान काम नहीं है, लेकिन उर्दू कौंसिल ने ये काम आसान कर दिया है। वो मामूली फीस देकर सिर्फ 1 साल की मेहनत से डिप्लोमा हासिल कर लेते हैं। कब MDT भी मैंने चूज़ किया, इससे मुझे बहुत इन्फॉर्मेशन मिली है, क्योंकि इससे पहले मुझे कंप्यूटर कुछ भी नहीं आता था। जब मैं यहाँ से आया तकरीबन 2 मंथ्स हो गए मुझे यहाँ पर, और मैंने बहुत कुछ सीखा है। और यहाँ पर ख़ास जो उर्दू लैंग्वेज होती है उसमें मुझे काफ़ी फोकस मिलता है, क्योंकि उर्दू लैंग्वेज मुझे थोड़ा कम आती है, इसलिए मैं इस इंस्टीट्यूट में आया। मैंने एक कोर्स यहाँ पर सिलेक्ट किया 1 ईयर का, जो कि बहुत ही अच्छा है। अभी मुझे 3 ही महीने हुए हैं। अभी हमने कुछ ही सीखा है। तो फिर पेंट हमने स्टार्ट किया, नोटपैड वर्डपैड अभी कर रहे हैं। उर्दू का जो है वो बहुत ही अहम रोल है हमारी लाइफ में अब, और अच्छा रहेगा जब हम बहुत सारा कुछ करेंगे उर्दू टेक्स्ट से। श्रीनगर के इस उर्दू कंप्यूटर सेंटर में कंप्यूटर की तरबियत और उर्दू की तालीम देने वाले माहिर असातिज़ा मेहनत और तवज्जो से तालिब इल्मों को न सिर्फ कंप्यूटर की बल्कि उर्दू ज़बान की भी तालीम देते हैं। इनकी राय में कौमी उर्दू कौंसिल ने उर्दू ज़बान को कंप्यूटर और सोशल मीडिया से जोड़कर अकेले ही वो कारनामा अंजाम दे दिया है जो कई इदारे मिलकर भी नहीं कर सकते थे। कौमी कौंसिल बराए फरोग उर्दू ज़बान की इस पहल ने गरीब और मुतवस्सित तलबा को कौमी धारे में शामिल करने का रास्ता भी हमवार किया है। इस कोर्स का बेसिक मुद्दा और मकसद ये है कि हम उर्दू को फ़रोग़ करें। तो यहाँ पे हम बच्चों को IT के साथ साथ उर्दू में भी मज़ीद मतलब इनको जानकारी देते हैं, इनको सिखाते हैं कि हम ये सॉफ्टवेयर्स कैसे यूज़ करें, और इससे बच्चों को बहुत सारे रोज़गार फराहम होते हैं आगे आने वाले वक्त में। और आजकल बच्चे जो भी कोर्सेज़ करते हैं वो स्किल ओरिएंटेड ही होते हैं, बिकॉज़ उनको कोर्स करने के बाद यहाँ पर हम जॉब प्लेसमेंट भी प्रोवाइड करते हैं। कौमी उर्दू कौंसिल के इस सेंटर में तलबा को सिर्फ कंप्यूटर की तालीम ही नहीं दी जाती, इन्हें कौमी कौंसिल बराए फरोग उर्दू ज़बान के निसाब के मुताबिक उर्दू और अंग्रेज़ी भी पढ़ाई जाती है।
ताकि मौजूदा जमाने के तकाज़ों को देखते हुए इनकी कंप्यूटर तालीम में कोई कसर बाकी न रह जाए। गुंचों सी चटकती, फूलों सी महकती, फलक पर सितारों सी चमकती, गंगा जमनी तहजीब व सकाफत की पहचान, हिंदुस्तान की पसंदीदा उर्दू जबान, उर्दू वालों के दिलों की धड़कन, उर्दू जबान व अदब के फरोग की अंजुमन, उर्दू दुनिया। न्यूज़ 18 उर्दू और NCPUL की खुसूसी पेशकश शनिचर रात 8 बजे और इतवार सुबह 10:30 बजे। ये शेर मीर दर्द का है। इस शेर में मीर दर्द अपनी पाक दामनी बयान कर रहे हैं। वो कहते हैं कि इनका दामन तर देखकर ये न समझा जाए कि वो मैख्वार हैं, बल्कि हकीकत ये है कि वो निहायत पाकबाज हैं कि अगर वो दामन निचोड़ दें तो इस टपकने वाले पानी से फरिश्ते वजू कर सकते हैं। और नाज़रीन, अब बात करते हैं एक शख्सियत की। दिल्ली से ताल्लुक रखने वाली प्रोफेसर अमिता परशुराम उर्दू ज़बान व अदब की आशिक हैं। हालांकि वो दिल्ली यूनिवर्सिटी के शोबे साइकोलॉजी से वाबस्ता हैं और नफ्सियात पढ़ाती हैं। नफ्सियात की तदरीस में वो उर्दू शायरी को मददगार मानती हैं और शायरा के तौर पर भी जानी जाती हैं। प्रोफेसर अमिता परशुराम ने खुद को उर्दू ज़बान की खिदमत के लिए वक्फ कर दिया है और उर्दू ही उनका ओढ़ना बिछौना बन गई है। वो मुशायरों में भी शरीक होती हैं और सामीन उनका कलाम काफी पसंद करते हैं। मेरी तलाश मुझे ले चली है माजी में, तुम ही बताओ मैं खुद को कहाँ तलाश करूं। पिघल पिघल के सदा इम्तिहान की आतिश में वजूद ढल गया मेरा अजीब सांचे में। अगर आप उर्दू ज़बान बोलते और पढ़ते हैं तो ये आपने यकीनन महसूस किया होगा कि शायरी इस ज़बान की सबसे बड़ी ताकत है। लेकिन उर्दू शायरी नफ्सियात जैसे मुश्किल इल्म की तालीम और तदरीस इसमें भी काम आ सकती है, ये बात शायद ही कोई जानता होगा। मेरी पैदाइश दिल्ली की है। मेरे वालिदैन गुजरांवाला से पार्टीशन के वक्त आए थे दिल्ली और यहाँ आने के कुछ वक्त बाद मैं पैदा हुई। 15 दिसंबर 1955 मेरी जन्मदिन है और बहुत ही अच्छा सफ़र रहा है। डॉक्टर अमीता के घर में उर्दू और शायरी में दिलचस्पी का माहौल पहले से था, मगर नफ्सियात के दर्स व तदरीस का उन्हें बचपन से ही शौक था। सानवी तालीम के जमाने से ही उन्होंने नफ्सियात को अपना खास मजमून बना लिया था। मैं जानती थी कि मैं साइकोलॉजी के लिए बनी हूँ, दिल में इच्छा थी, तो मुझे साइकोलॉजी को ही फॉलो करना था। 9th स्टैंडर्ड से मैंने उसको एज अ सब्जेक्ट प्रेफर किया। फिर हमने इंद्रप्रस्थ कॉलेज से BA की साइकोलॉजी ऑनर्स में। उसके बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी से हमारा ताल्लुक़ रहा है हमेशा तक। MA किया, MPhil किया, उसके बाद मेरी PhD भी दिल्ली यूनिवर्सिटी से है। पोस्ट डॉक्टरल काम भी मैंने किया जो कि CSDS सेंटर फॉर द स्टडी ऑफ डेवलपिंग सोसाइटीज़ में प्रोफेसर आशीष नंदी के साथ जुड़कर। तो ये सब तो हो गए जो कि एक फॉर्मल तौर पर जो डिग्री और सर्टिफिकेट्स होते हैं। बाकी तो देखिए, जहाँ तक तालीम की बात है, अगर मैं कुछ भी जानती हूँ ज़िंदगी के बारे में और इवन साइकोलॉजी मनोविज्ञान के बारे में, तो मैं कहूँगी कि मेरी तालीम का पूरा श्रेय मेरे वालिद को जाता है। जिंदगी मैंने उनसे सीखी। डॉक्टर अमीता बचपन से ही बहुत अच्छी उर्दू बोलती थी, लेकिन उसे पढ़ नहीं पाती थी। ये कमी उन्होंने अपनी कोशिशों से पूरी की। हमारे घर में जो बोलचाल की ज़बान थी वो पंजाबी और उर्दू थी। दिन रात वास्ता पड़ता था इस भाषा से, इस ज़बान से। तो बोलचाल की ज़बान तो यूं ही आई घर से। फिर धीरे धीरे मुझे महसूस होने लगा जब मैं कुछ बड़ी हुई कि मुझे स्क्रिप्ट भी सीखना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी किताबें हमें देवनागरी में मिलती नहीं थी। तो क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें ये हमारे हाथ में नहीं था। तो फिर मैंने तय किया कि मुझे स्क्रिप्ट सीखना है।
میرے والد صاحب سے میں نے الف بے پہ شروع کیا، وہ کچھ کام دیتے تھے، میں کرتی تھی، تھوڑا بہت ہوا. پھر تھوڑے بڑے ہوئے، کالج گئے تو یونیورسٹی میں، دلی یونیورسٹی میں لینگویج ڈپارٹمنٹ میں میں نے انرولمنٹ کیا. وہاں پر کلاسیں اٹینڈ کی، اردو سیکھی. اس کے بعد پھر ایک بیچ میں گیپ آ گیا، اور پھر اس کے بعد کافی وقت کے بعد مجھے لگا کہ نہیں، اس کو تو بہت ہی سنجیدہ طور پر کرنا چاہیے. تو پھر میں نے سرٹیفکیٹ کورس کیا اردو اکیڈمی کا، اور باقاعدہ امتحان دیے، ریٹن ایگزام، اورل ایگزام، سب کچھ. اور اس کے بعد پھر باقی جو ہوتا ہے وہ محنت ہوتی ہے. اردو سیکھتے ہی اردو کے شعری ادب کی ایک حسین دنیا کے دروازے ان کے لیے کھل گئے، جس میں غالب بھی تھے، مجروح بھی، اور ساحر اور ناظر کاظمی بھی. نفسیات کے علم نے انہیں اردو شاعری کو سمجھنے میں مدد دی، اور شاعری سے نفسیات کے مسئلوں کو سمجھنے اور سمجھانے میں مدد ملی. روشن کو اندھیروں سے بھری شام نہ دے، دل کے رشتے کو میری جان کوئی نام نہ دے. آسماں دینے کا اے دوست دکھاوا مت کر، آسماں دینے کا اے دوست دکھاوا مت کر. شاعری پڑھنے کا شوق انہیں بہت پہلے سے تھا، لیکن خود شعر کہنا انہوں نے کافی بعد میں شروع کیا. شروع میں آزاد خیال لکھتی تھی، دل میں آئی بات کہہ دی، تھوڑا سا پوئٹک انداز ہوتا تھا، لیکن آزاد کویتا، آزاد نظم بن جاتی تھی وہ اپنے آپ میں. پابند شاعری کافی سمے کے بعد میں نے شروع کی، اور اس کے لیے پھر جب لکھتی تھی کچھ کوشش ہوتی تھی کہ بھئی اس طرح سے ہو، وہ میٹر کا کانسیپٹ سمجھا، بحر کا کانسیپٹ سمجھا. اور پھر اصلاح کے لیے کچھ دوست لوگ جو شاعری جانتے تھے، بڑے تھے ہم سے اور کافی ماہر تھے اس تکتیب وغیرہ میں، تو ہم نے ان سے اصلاح بھی کروائی. اور بہت سیریسلی مارکیٹ میں، اگر آپ مارکیٹ کہہ سکتے ہیں، عوام تک پہنچنا، باہر لانا اپنی شاعری کو، ان کو میگزینز اور ان کو یہ نیوز پیپرز میں اور جگہ جگہ شیئر کرنا، یہ سفر کچھ زیادہ پرانا نہیں ہے، 10-12 سال پرانا ہے. ڈاکٹر امیتا کے لیے یہ فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ انہیں نفسیات، شاعری اور موسیقی میں سب سے زیادہ کیا پسند ہے. موسیقی اور شاعری، ان دونوں میں کوئی فرق نہیں جہاں تک میرے پیشن کی بات ہے. آئی ایم پیشنیٹ اباؤٹ میوزک، آئی ایم پیشنیٹ اباؤٹ پوئٹری. لیکن کہیں نہ کہیں کچھ فرق بھی ہوتا ہے. جیسے کہ یہ دیکھیے کہ جب مجھے کوئی تکلیف ہے، یا میں خود سے اور اپنی زندگی سے تھوڑی دیر کے لیے دور ہونا چاہتی ہوں، تو میں موسیقی کا سہارا لیتی ہوں، میں کلاسیکل میوزک سنتی ہوں. لیکن اس کا ایک دم اپوزٹ اپلائی کرتا ہے شاعری پر. جب مجھے خود سے اور جڑنا ہے اور اپنے دل کی بات کہنی ہے، یا جو محسوس ہوا، جو ایموشنز ہیں ان کو ایکسپریس کرنا ہے، تو اس وقت میں شاعری کی طرف لین ہو جاتی ہوں. مجھے دونوں سے بہت لگاؤ ہے، لیکن یہ سچ ہے کہ شاعری میں ہوں، اور جب میں نے خود سے، میں سے تھوڑا دور جانا ہوتا ہے تو کلاسیکل میوزک سنتی ہوں. کلاسیکل میں سر مجھے بہت سکون دیتے ہیں، مگر میں اس وقت لفظوں کے ساتھ، الفاظ کے ساتھ نہیں جڑی ہوتی، اور اس کی ضرورت ہوتی ہے اس وقت. تو دونوں کا بہت اہم رول ہے میری زندگی میں، بہت اہم. اردو کو فروغ دینے کے سلسلے میں قومی اردو کونسل کی کوششوں کی وہ ستائش بھی کرتی ہیں، اور اردو کے مستقبل کے بارے میں پر امید بھی ہیں. اردو کے فروغ کے لیے مجھے لگتا ہے بہت سی کوششیں ہو بھی رہی ہیں، اور ہونی بھی چاہیے. جیسے کہ مجھے لگتا ہے میرے جیسے لوگ، میں اردو سیکھنا چاہتی تھی جب میں اسکول میں تھی، لیکن ایسا کوئی اسکول نہیں تھا جہاں مجھے اردو سکھائی جاتی. تو یہ ایک آپشن ہونی چاہیے، جہاں پر ایک اسکول میں سبجیکٹ آتا ہے نا آپشن کا، کہ آپ کون سی بیسک زبان سیکھنا چاہتے ہیں، یہ آپشن ہونی چاہیے، یہ چوائس ہونی چاہیے. تو وہاں سے لے کر
اور پھر اس کے بعد آف کورس کوچنگ سکولز ہوں اور ایفرٹس تو ہو ہی رہے ہیں. آپ بھی جانتے ہیں کہ کافی لوگ, ایک مزے کی بات یہ ہے کہ دیکھیے جو اردو سیکھنے والے جو ایڈمیشنز ہوتی ہیں, جیسے کہ اب آپ دلی یونیورسٹی میں لے لیں یا کہیں بھی کوئی پرائیویٹ اسکول میں لیں, 90% جو ایڈمیشنز ہوتی ہیں ڈیٹا کہتا ہے کہ وہ نان مسلم لوگوں کی ہوتی ہیں. یہ بڑی پیاری زبان ہے, بہت سے لوگ سیکھنا چاہتے ہیں, تو میں کہوں گی کہ ہر ایک کو اپنا اس میں کنٹریبیوشن کرنا ہی چاہیے. کتاب انسان کی سب سے اچھی دوست ہونے کے ساتھ ساتھ اس کی سچی رہنمائی بھی کرتی ہے. دوست کئی بار دھوکہ دے جاتے ہیں, لیکن کتاب کبھی دھوکہ نہیں دیتی اور اس سے ملنے والا علم ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتا ہے. اگر انسان اپنے اندر کتابوں کے مطالعے کا شوق پیدا کر لے تو اس سے نہ صرف اس کے علم میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ گزرتے وقت کے ساتھ اس کی فکر اور عمل کا دائرہ بھی وسیع سے وسیع تر ہو جاتا ہے. قومی اردو کونسل اردو زبان کی ترویج و اشاعت میں نمایاں کردار ادا کر رہی ہے. ساتھ ہی کتابوں کی اشاعت میں بھی وہ اکثر اردو اشاعت گھروں سے کافی آگے ہے. ملک بھر میں زیادہ سے زیادہ قارئین تک مختلف موضوعات پر دلچسپ اور معلوماتی کتابیں پہنچانا اردو کونسل کی اشاعتی سرگرمیوں کا خاص مقصد ہے. چنانچہ کونسل کے رسالوں کی طرح اس کی کتابوں کی قیمت بھی کافی کم رکھی جاتی ہے. یہ کتاب جو میرے ہاتھوں میں ہے اس کا عنوان چلو چاند پر ہے اور اس کے مصنف جناب انیس الحسن صدیقی صاحب ہیں. یہ کتاب قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان سے شائع کی گئی ہے. اردو میں خلا اور فلکیات سے متعلق بہت کم مواد دستیاب ہے, لیکن انیس الحسن صدیقی نے مذکورہ کتاب کے ذریعے اس کمی کو پورا کرنے کی کوشش کی ہے. چاند اور ستاروں پر نئی نئی تحقیقات سامنے آ رہی ہے اور اس میں روز بروز اضافہ بھی ہو رہا ہے. بچوں کے لیے یہ کتاب اس لحاظ سے کافی مفید اور کارآمد ثابت ہوگی. اس کتاب کے جو اہم عنوان ہیں وہ کچھ اس طرح سے ہیں: خلا میں ہوائی جہاز کیسے اڑ سکتے ہیں, خلا میں کس طرح پہنچا جا سکتا ہے, پہلا ہندوستانی خلاباز کون تھا اور وہاں کیسے پہنچا تھا, خلائی زمانہ کب شروع ہوا تھا, ماڈرن راکٹ بنانے کا تجربہ کس نے کیا تھا. ان تمام موضوعات کا احاطہ اس کتاب میں کیا گیا ہے. بہت اچھے موضوع پہ یہ کتاب پبلش کی گئی ہے NCPUL سے, اور انفیکٹ یہ جو زمانہ ہے, یہ جو دور ہے, یہ اسپیس ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے. ایک سے ایک بہتر سے بہتر ایجادیں ہو رہی ہیں اور بچے اسپیس ٹیکنالوجی میں کافی دلچسپی لے رہے ہیں. اور بہت اچھی بات ہے کہ اس کتاب کے اندر چاند اور ستاروں کی دنیا کے متعلق کافی جانکاری دی گئی ہے. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ اردو کی کہانیوں کے ذریعے ہم اپنے بچوں کو سائنس اور ٹیکنالوجی کی جانکاری آسانی سے ہم دے سکتے ہیں. اور جن موضوعات پہ بچوں کی دلچسپی ہے, فینٹیسی میں کافی دلچسپی رکھتے ہیں بچے, تو فینٹیسی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ کتاب انہیں بہت اپنی طرف کھینچے گی اور ان کو اپنی طرف کتاب متوجہ کرے گی. آپ سے میں گزارش کروں گا, آپ سے میں چاہتا ہوں کہ آپ کوئی ایسا اس میں عبارت پڑھ کر کے سنائیے کہ جس سے لگے کہ اس کتاب کی اہمیت بچوں کے لیے کیا ہے. جیسے کہ خلا ہے تو خلا کیا ہے, اس سے ریلیٹڈ اگر کوئی پیراگراف اس کے اندر ہو تو پڑھیے. بہت سارے لوگ خلا کی بات کرتے ہیں, اسپیس کی بات کرتے ہیں, لیکن بچے کیا نوجوانوں کو بھی بعض دفعہ پتہ نہیں رہتا ہے کہ اسپیس ہے کیا چیز, خلا کیا چیز ہے. تو ایسی کوئی بات ہو تو آپ پڑھ کر کے سنائیے. خلا اسپیس کیا ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ ہماری زمین یعنی کرۂ ارض جس پر ہم رہتے ہیں نارنگی کی طرح گول ہے, اسی لیے اس کو کرۂ ارض کہا گیا ہے. اس کے ہر طرف گولائی میں زمین کی سطح سے 96 کلومیٹر اونچائی تک فضا پائی جاتی ہے. فضا ہوا کے ایک کمبل کی طرح ہے, اس لیے اس کو کرۂ باد بھی کہا گیا ہے. یہ کرۂ ارض کو آکسیجن گیس مہیا کرتی ہے جس کی وجہ سے ہم زندہ رہتے ہیں. چاند, سورج, کرۂ ارض, تمام ستارے اور دوسرے آسمانی اجرام یہ سب خلا میں موجود پائے گئے ہیں. ابھی تک خلا کی کوئی حد نہیں پائی گئی ہے. ہوا آپ کی آواز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ ہوائی لہروں کے ذریعے پہنچاتی ہے, لیکن
یہ خلا میں موجود نہیں ہے، اس لیے آپ کو خلا میں بغیر ہوائی لہروں کے کچھ بھی سنائی نہیں دے سکتا ہے۔ ہاں البتہ خلا باز اپنے خاص قسم کے کپڑوں میں جس کو وہ پہن کر خلا میں داخل ہوتے ہیں اس میں لگے ریڈیو کے ذریعے ایک دوسرے سے بات چیت کرتے ہیں۔ خلا میں صرف ریڈیائی لہریں ہی آپ کی آواز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچانے کا کام کرتی ہیں۔ مجھے پوری امید ہے کہ یہ کتاب نہ صرف بچوں کے لیے بلکہ ان کے والدین اور بڑوں کے لیے بھی کافی مفید ثابت ہوگی اور اسے پڑھ کر کے کافی نالج حاصل کریں گے بچے، اور اس کتاب کی پذیرائی بھی ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو مصنف ہیں ان کی بھی اہمیت کو لوگ قبول کریں گے۔ قومی اردو کونسل پیش کرتی ہے اردو زبان میں بچوں کے لیے ایک خوبصورت ماہنامہ بچوں کی دنیا، مشہور ادیبوں کی دل نشیں کہانیاں، خوبصورت نظمیں، دلچسپ مضامین اور کارٹون، خوبصورت کامکس، قصہ وار ناول، تاریخ، آپس کی باتیں، اردو فیس بک اور ذہنی ورزش کے مستقل کالم، ہر صفحہ رنگین اور دل فریب تصاویر کا مرقع، ہر شمارہ دلچسپ معلومات کا خزانہ، قیمت صرف 10 روپے، سال بھر کے شمارے صرف 100 روپے میں۔ قومی اردو کونسل پیش کرتی ہے اردو میں خواتین کے لیے ایک خوبصورت ماہنامہ خواتین دنیا، مشہور خواتین ادیبوں کی دل نشین کہانیاں، خوبصورت نظمیں اور غزلیں، دلچسپ مضامین، خواتین کے لیے خوبصورتی میں اضافے کے لیے نسخے، لذیذ پکوان اور فرحت بخش مشروبات بنانے کے طریقے، نسائی طبقے کی نمائندگی کرنے والا اور ان کی ذہن سازی اور ذہن بیداری میں اہم کردار ادا کرنے والا ماہنامہ، ہر صفحہ رنگین اور دل فریب تصاویر کا مرقع، ہر شمارہ دلچسپ اور معلوماتی باتوں کا خزانہ، قیمت صرف 10 روپے، سال بھر کے شمارے صرف 100 روپے میں۔ بریک کے بعد پروگرام اردو دنیا میں ایک بار پھر سے آپ کا استقبال کرتے ہیں، اور اب بات فلم اور اردو کی۔ ایک دور تھا جب ہندوستانی فلموں کے نغمے سبھی کی زبان پر رہتے تھے، لیکن آج بھی ان نغموں میں لوگوں کی دلچسپی کم نہیں ہوئی ہے۔ پرانی فلمی نغمے نئی نسل کے نوجوانوں کو بہت پسند آتے ہیں، جس کی وجہ ہے ان کی سکون بخش موسیقی اور اردو زبان کے لفظوں کی رس بھری مٹھاس۔